حدیث قصہ کی تلاوت پیش کرتے ہیں امام زمانہ کی نیابت میں، اور اس کا ہم پیش کرتے ہیں جتنے بھی اس وقت لوگ اس دنیا سے چلے گئے، ہم سب کی ارواح کو، اور بالخصوص شیخ منصور حسن راجو انکل کے درجات کی بلندی کے لیے ایک بلند ترین صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوف فقلت له أعوذ بك بالله يا أقطعه من زوفي فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليمني فأتيتني به وأتيته بالكساء اليمني فأتيته به وأسرت أنظر عليها وإذا وجهه يطالعه لو كانه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني.
وسمرت فؤادي فقال يا معه إني أشم عندك رائحات الطيبات كأنها رائحات جدي رسول الله فقلت نعم جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتزن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحبي هذي قد زنت لك فادخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحات طيبات كأنها رائحات جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم أن جدك وأخاك تحت الكساء فدن الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختار الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وليك السلام يا ولدي يا شافع أمتي قد أذنت لك فادخل معهما تحت الكساء فأقبل عندك ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحات طيبة كأنها رائحات أخي وابن أمي ورسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله أتزن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي صاحب لوائي قد أذنت لك فادخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا عبد رسول الله أتزن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وليك السلام يا بنتي ويا بزأتي قد زنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطر في الكساء وأمي بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إني هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي ويؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أن حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم ودوم لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم واصرف عنهم الرزا وطاهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم فقال الله عز وجل لهم يا ملائكته ويا سكنان سمواتي إني ما خلقت السماء مبينة ولا أرض مضيئة ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال أمير جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل لهم أهل البيت نبوة ومن رسالتهم فاطمة وأبوها وبلوها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم
فقال جبرائيل رب أتذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا قال الله نعم قد زنت لك فهبط معي جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله اليوم على يخرجك السلام يخصك بالتياد والإكرام يقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مضية ولا أرض مضية ولا قمر منية ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فالتزنوا لي يا رسول الله قال رسول الله عليك السلام يا أمين وهي يا أمين وهي الله إنهم نعم قد دلت لك فدخل جبرائيل ما نعطى تركس آئے فقال الياب إن الله قد أوهي عليكم يقول إنما يريد الله لا يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم فقال لأبا رسول الله أخبرني ما لبلوسنا هذه تعطى الكساء من الفضل عند الله فقال نبي والذي بعث من بلق نبي واستفان بالرسالة نجم وذكرنا خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيهم جميع من شيعاتنا ومهيبين إلا نزلت عليهم الرحمة وخفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلا أن يتفرقوا فقال عليهم إزا والله فوزنا وفاز شيعاتنا ورب الكعبة فقال نبي ثانيا يا علي والذي بعثنا بلقى نبي واستفان بالرسالة نجم من ذكرنا وخبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيهم جميع من شيعاتنا مهبين وفيهم مغموم من لا فرج الله همه ولا مغموم من لا وكشف الله همه ولا طالب الحاجة إلا وقصي الله حاجة فقال عليهم عزا والله فوزنا وسعيدنا وكذلك شيعاتنا فعلوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والأن آداءهم ایک سورہ فاتح ایک ریکویسٹ ہے شیخ منصور حسن ابن شیخ محمد باقر بر محمد وآل محمد صلوات شکر
दहन से दहन से निकला, बीमार ने पहनी जो बीमार ने पहनी जूही काली पोशा सब ने जाना के है ये गहन से निकला आबे नारे सलवा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व आलि मुहम्मद व आलि सूरह फातिहा یہ رسول خدا کی شہادت کے اوپر کچھ اور مرسی ہے. بیمار جب کے احمد مختار ہو گئے بیمار جب کے مختار ہو گئے دشمن زیادہ در پیے آزار ہو گئے زہر ستم سے موت کے ہو گئے صد میں اٹھا کے جینے سے بیزار ہو گئے غل تھا جہاں سے نائب افسوس سوئے خود پیمبر کا کچھ ہے شفقت سے فاطمہ کو بلایا رسول نے سمجھا کے اپنے پاس بٹھایا رسول نے جب دامن بطول کو پایا
رسول نے بستر کے بدلے اس کو بچھایا، رسول نے سر رکھ کے اپنا زانوے دختر پہ سو گئے، راوی کا ہے یہ قول کے بے ہوش ہو گئے، ہو شایا تو بلایا حسن اور حسین کو لپٹایا اپنے سینے سے ہر نور عین کو، نانا کا غم میں کھوئے نواسوں نے چین کو، نانا کے غم میں کھویا نواسوں نے چین کو، رو رو کے یہ سنایا شاہ مشرقین کو، افسوس آج داغِ جدائی دکھاؤ گے، سنتے ہیں ہم یہ سب سے ہمیں چھوڑ جاؤ گے، افسوس آج داغِ جدائی دکھاؤ گے، سنتے ہیں ہم یہ سب سے ہمیں چھوڑ جاؤ گے، بیمار جب کے احمد مختار ہو گئے، نعرہ سنبھالا ملتمس صاحب قبلہ رضوانی صاحب سے کہ آج کی مجلس سے خطاب کریں. بر محمد و آل محمد صلوات اللہ. Please recite Surah Fatiha for all our marhumins, mu'mineen and mu'minat, and for marhume maghfoor, Sheikh Muhammad Baqir ibn Sheikh Muhammad Abid, marhume maghfoor, Sheikh Mas'ud Hassan ibn
شیخ محمد باقر، مرحوم مغفور شیخ منصور حسن ابن شیخ محمد باقر، مرحوم مغفورہ شمیم نسرین بنت محمد علی خان، مرحوم حسن آرا بیگم بنت سید محبوب حسین، سید شہنشاہ حسین رضوی ابن مرحوم سید مجتبیٰ حسین رضوی رحم اللہ من کر الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الاحياء منهم والاموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، انك مجيب الدعوات، انك على كل شيء قدير، برحمتك يا ارحم الراحمين. صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، حبیب الہ العالمین، ابی القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما على بقية الله في الأرضين. سب ساتھ مل کے، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في حاضر الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صلوات. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ووفقنا وجميع المشتغلين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلوات. مرحوم مغفور شیخ منصور حسن ابن شیخ محمد باقر کی روح کے ایصال ثواب کے لیے ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں. دعا کرتے ہیں کہ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، اللہم ارزقهم شفاعة الحسین. لیکن مجھے ناموں میں ایک عجیب یعنی طرز نظر آیا، بھائی کا نام
ہے شیخ مسعود حسن اور خود کا نام ہے شیخ منصور حسن، والد کا نام ہے شیخ محمد باقر. تو امام حسن کے بارے میں کہا جاتا ہے کریم اہل البیت. کیا کہا جاتا ہے؟ کریم اہل البیت. تو انشاءاللہ نام بھی منصور ہے، یعنی ناصر کہتے ہیں مدد کرنے والے کو، منصور کہتے ہیں جس کی مدد ہوئی ہو. تو انشاءاللہ ان کو امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام کی مدد حاصل ہو اور ان کی شفاعت حاصل ہو حسنین کی. انشاءاللہ خدا ان کے درجات عالی ہیں، منتہا عالی فرمائے، اور ان کے لواحقین کو انشاءاللہ صبر نصیب فرمائے. آج کی اس مختصر عرائس کا عنوان والدین کا احترام، اور پھر یہ کہ والدین اپنے بچوں کے لیے کیا کر سکتے ہیں. والدین کا احترام اور والدین اپنے بچوں کے لیے کیا کر سکتے ہیں. سب سے بہترین چیز جو والدین اپنے بچوں کے لیے کر سکتے ہیں وہ انہیں ایمان کی دولت دے کر جائے، ایمان کی نعمت دے کر جائے. پانی ہمیشہ اوپر سے نیچے کی طرف آتا ہے، کبھی نیچے سے اوپر کی طرف نہیں جاتا. پانی ہمیشہ اوپر سے نیچے کی طرف. تو یہ رحمت اور ہمیشہ والدین کی طرف سے بچوں کی طرف آتی ہے. والدین اپنے بچوں کے لیے اسٹیج چینج کرتے ہیں، کیا کیا کس کس پرابلم سے جاتے ہیں. اسی لیے خدا وندے متعال کہتا ہے انہوں نے تو اپنا رول ادا کیا، اب بچوں تمہارا وقت ہے کہ تم ان کے لیے کرو. وہ اوپر سے پانی نیچے آیا، اب تم نیچے سے پانی کو اوپر چڑھاؤ. اسی لیے کہا جب بھی ہو تو دعا کرو. کیا دعا کرو؟ کہو قل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. کہ خدایا جس طرح میں چھوٹا تھا انہوں نے مجھ پر رحم کیا، خدایا تو ان پر رحم نازل فرما. سورہ بنی اسرائیل 17 چیپٹر، اس میں کہا جاتا ہے قضا ربک الا تعبدوا الا ایہ، کہ جب خدا کی بات آئے، وہ کریٹر ہے، وہ خالق ہے، وہ چیریشر ہے، وہ سسٹینر ہے، جب عبادت کی بات آئے کسی کی عبادت نہ کرو. عبادت صرف اور صرف اللہ کی، لا تعبدوا الا ایہ. کہ اس کے بعد جو پہلی کمانڈ جو آتی ہے وہ کیا آتی ہے؟ وَبِالْوَالِدَيْنِ احْسَانًا. جہاں خدا نے اپنی عبادت کا ذکر کیا اس کے فوراً بعد کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ احْسَانًا، ان کے ساتھ احسان کرو. خدا احسن الخالقین، قرآن کے اندر احسن القصص. اور خدا ہم سے ایکسپیکٹ کیا کرتا ہے؟ میں نے موت اور حیات کو خلق کیا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. انہوں نے اپنا پارٹ بڑی احسن طریقے سے انجام دیا تمہاری تربیت میں، اب تمہارا وقت ہے کہ تم ان کی خدمت کرو. زندہ ہے تو ان کی خدمت کرو، اور اگر وہ قید حیات سے چلے گئے ہیں تو بھی ایسا نہیں جیسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کارپوریٹ ورلڈ میں، آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ. نہیں، چوتھے امام کی دعا ہے کہ خدایا میرے والدین نہ ہو لیکن پھر بھی میں ہمیشہ انہیں یاد کروں. کہا اگر والدین، دونوں والدین، والد اور والدہ یا دونوں میں سے ایک اگر بڑھاپے کی ایج میں پہنچ جائیں، اما یبلغن عندک، یعنی تمہارے پاس آئے اور وہ بڑھاپے کی ایج میں پہنچ جائے. بڑھاپے کی ایج میں پہنچنے کا کیا مطلب؟ بالکل، یعنی جیسے انسان بوڑھا ہوتا جاتا ہے بچے کی طرح ہو جاتا ہے. اب وہ بڑھاپے کی ایج میں پہنچ گئے، اب وہ ایسی چیز تم سے کہیں گے کہ تم پریشان ہو جاؤ گے، لیکن خدا خود کہتا ہے فلا تکل لہما اف.
لیجئے میں اس کو مثال سے سمجھاؤں. کسی بابا نے, بوڑھے بابا نے اپنے بچے سے کہا کوئی چیز, بچہ اس کا سمجھا نہیں. جیسے پوچھ لیا یہ کیا ہے, بچے نے کہا کہ یہ جو بھی چیز ہے اس نے بتا دی. دوسری دفعہ پوچھا, تیسری دفعہ پوچھا, کتنی دفعہ, تین دفعہ. تین دفعہ جب بوڑھے بابا نے بچے سے پوچھا تو بچہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا. کہا بابا آپ کے پاس انشورنس ہے, آنکھوں پہ جس طرح آپ نے چشمہ پہنا ہے اس طرح یہاں پہ بھی آپ کو کچھ پہننے کی ضرورت ہے. اب بوڑھے باپ تھے, انہوں نے سن تو لیا, کہا جب تم نے پہلی دفعہ ہی جواب دیا تھا میں نے سن لیا تھا, تو بابا کیوں پھر آپ نے تین دفعہ ریپیٹ کیا؟ کہا اب میں بوڑھا ہو رہا ہوں لیکن میں تمہیں بتا رہا ہوں, جب ایک چیز تم نے بولنا شروع کی تھی تو تم نے اپنے بچپن میں 50 دفعہ کہی تھی, پوچھا تھا مجھ سے بابا یہ کیا ہے, اور میں نے ہر دفعہ خوشی سے جواب دیا تھا کہ بیٹا یہ کوا ہے یا یہ چیز ہے. تو یہ کمیونیکیشن کا جو سرکل ہے اسے تم ختم نہیں کرنا. میں نے سن لیا تھا لیکن اگر میں نہ سنوں تو بھی ڈونٹ گیٹ انوائڈ, ٹاک ٹو می. ہمارے یہاں کیا فوراً اف عربک میں ہے لیکن ہماری زبان میں جو ہم کہہ دیتے ہیں بہت سی دفعہ ہم کا, لینگویج تو دور کی بات ہے, تمہاری باڈی لینگویج بھی تمہارے والدین کے سامنے چینج نہیں ہونی چاہیے. کہا وَاخْفِضْ لَحْمَا جُنَاحَ الذُّلِّ, تم ماچو ہو, تم ماشاءاللہ ایکسرسائز کرتے ہو, تمہاری شولڈرز ہیں, تمہاری باڈی ہے, لیکن جب والدین کے پاس آؤ تو اس پرندے کی طرح آؤ کہ جو زمین کی طرف آتا ہے تو اپنے دونوں شولڈرز کو جھکا دیتا ہے. تم جب ضعیف تھے اس وقت انہوں نے تمہاری خدمت کی, آج تم اسٹرانگ ہو, تم صدر مملکت بن جاؤ, تم جو بھی بن جاؤ, تم امیر بھی بن جاؤ, لیکن اگر تمہارا والد اس مجلس میں ہو تو اس کے احترام کے لیے کھڑے ہو جاؤ. تمہارا بس پی ایچ ڈی پڑھ پڑھ کے دماغ پھٹ گیا اور تمہارا بابا الٹریٹ ہے, کیا پھر بھی عزت کرنی ہے؟ ہاں, ان کے پاس یہ ٹائٹل ہے والدین کا, اور خدا کہتا ہے تم ان کی عزت کرو اور پھر تمہیں دنیا میں جو بھی چاہیے میں دوں گا. میں آپ کو ہوم ورک دیتا ہوں, قرآن کا سب سے پہلا چیپٹر فاتحہ کے بعد سورہ بقرہ. کیا ہے؟ سورہ بقرہ. سورہ بقرہ, سورہ بقرہ گائے کا چیپٹر کیوں نام دیا گیا؟ بنی اسرائیل میں ایک قتل ہوا اور اس لڑکے کے پاس یہ گائے تھی. اس کا بابا بالکل بوڑھا, گاؤں میں رہتا تھا, بچہ شہر میں رہنے لگا, بچہ ملٹی ملینئر بن گیا اس زمانے کے حساب سے. اس نے اپنے بابا کو بلایا کہ بابا اب آپ بھی آ جائیے شہر میں رہیے. کہا نہیں بیٹا میری یہ کھیتی باڑی ہے, میں اسی میں ہی خوش ہوں. کہا نہیں بابا آپ آ جائیے. کہا تم اصرار کرتے ہو تو چلو میں آ جاتا ہوں, لیکن میرے پاس مال دنیا میں سے کچھ بھی نہیں. اگر مال دنیا میں سے ہے تو کیا ایک گائے ہے, وہ میں تمہیں دے دیتا ہوں. اب اتنا بڑا بزنس مین تھا, اس کے پاس بڑے سٹورز تھے, اس نے اپنے تمام نوکروں کو بلایا, کہا آج کے بعد سیٹھ میں نہیں, سیٹھ یہ ہیں میرے بابا. اس قسم کی عزت دینا بہت بڑی بات ہے, آج کے بعد سیٹھ میں نہیں, یہ میرے بابا ہے. کہنا کچھ اور عمل کرنا کچھ اور, عمل نہیں کر سکتا انسان. اب کیونکہ دیہات سے آئے تھے, ان کی عادت تھی سونے کی, تو دوپہر کو یہ سو گئے اور جتنے بھی سٹورز تھے اس کی سب کی چابیاں, یعنی گوڈاؤن کی چابیاں ان کے سر کے نیچے تھی. اٹھے تو اٹھنے کے بعد اپنے بچے سے پوچھتے ہیں تم اتنے بڑے بزنس مین ہو, کیا کوئی ڈیل نہیں آئی, کوئی تم نے سودا وغیرہ نہیں کیا؟ یعنی کہا بابا آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ کہا ساری چابیاں تو میرے سر کے نیچے تھی, اس لیے میں پوچھ رہا ہوں کیا کوئی. بولا نا بابا یہ بزنس ہے, یہ تو ہوتا رہتا. اس نے اصرار کیا, بابا نے کہا بتاؤ. بیٹے نے اصرار پہ جواب دیا, ہاں بیٹا بابا ایسی ڈیل آئی تھی
کسی نے کہا کہ جتنے بھی اسٹور میں تمہارا جتنا سامان ہے میں خریدنے کے لیے تیار ہوں، یہ کیش پیمنٹ اور مال تم مجھے دو. اس نے کہا میں کیش تو تم سے لے لوں گا، ڈیل از ڈن، لیکن کسٹڈی میں تمہیں ابھی نہیں دے سکتا. کہا یو نیم دا پرائس. کہا پرائس کا مسئلہ نہیں. کہا مسئلہ کیا ہے؟ کہا مسئلہ صرف اور صرف اتنا ہے کہ ڈلیوری اس لیے میں ابھی نہیں دے سکتا کہ میرے بابا جو ہیں اس وقت سو رہے ہیں اور سب گوڈاؤن کی چابیاں ان کے سرانے پڑی ہوئی ہیں. تو کہا پھر ڈیل کینسل کر دیتے ہیں. اور ڈیل اس نے کینسل کی. کہا میں کسی اور کے پاس جا کر اپنا سامان لے لیتا ہوں. ایک دفعہ درود پڑی محمد والے محمد. باپ کو بہت زیادہ افسوس ہوا، بہت زیادہ. کہا میرے سونے کی وجہ سے تم نے اتنا بڑا نقصان کیا کہ گائے جو ہے یہ میں تمہیں دے دیتا ہوں اور خدا تمہیں اس میں برکت دے. شہر میں رہنے والا اس کو جب گائے ملی وہ گائے کس کام کی. لیکن آج یہ جو آپ کو دعا ملی ہے، تقویٰ کیا کہتے ہیں دعا کی کتاب مرحوم مغفور کے لیے، اس میں دیکھیے عشاء کی دعا ہے. اللہم ان لیس لی علم بموضع رزق. خدایا مجھے نہیں پتا میرا رزق کہاں سے آتا ہے، پہاڑوں سے آتا ہے، زمین سے آتا ہے، دور سے آتا ہے، کس کے ہاتھ سے آتا ہے، لیکن خدایا تو جانتا ہے. تو صرف جانتا نہیں، وانت الذی تسبب بلطفک، یہ تو ہے خدا جو چینل کرتا ہے میرے رزق کو. تو میرے رزق کو قریب عطا فرما اور میرے رزق میں وسعت عطا فرما. اب یہاں بنی اسرائیل میں قتل ہوا، کہا ایک گائے ذبح کرو، اس گائے کے ذبح شدہ حصے کو اگر تم اس پہ لگاؤ گے تو یہ زندہ ہو جائے گا. سمپل رول تھا، کیا تھا؟ ایک گائے ذبح کرو، ذبح کرنے کے بعد اس کے جز کو اس پہ لگاؤ گے یہ زندہ ہو جائے گا. اس میں کوئی بڑی ڈیل ہے؟ لیکن یہ بنی اسرائیل تھی، انہوں نے موسیٰ کو تکلیف دینا شروع کی، کہا گائے کیسی ہونی چاہیے، اگر وہ کوئی بھی گائے ذبح کر دیتے کام ہو جاتا. لیکن کہا اس کا رنگ کیسے ہونے چاہیے، اس کی صفات بتائیے. تو جس طرح خدا بند متعال اس سورے میں اس کی صفات بتاتا گیا، اور وہ گائے کس کے پاس نکلی؟ وہ اس کے پاس، اس بچے کے پاس جو آلریڈی ملٹی ملینر تھا اپنے شہر کا، اور بابا کی گائے اس کے پاس تھی. کہا یہ گائے؟ ہے. کہا کتنی قیمت؟ اس نے قیمت بتانے سے پہلے پوچھا یہ بابا مرحوم مجھے دے کے گئے، اماں سے میں پوچھ کر آتا ہوں. اماں نے کچھ قیمت اس کی زیادہ بتائی. اس نے کہا 100 درہم. کہا 50 کی گائے کے تم 100 درہم مانگتے ہو؟ تمہیں کوئی خدا پہ کچھ یقین وغیرہ نہیں؟ اس نے کہا بھائی میں بیچنے کے لیے نہیں آیا، تمہاری ضرورت ہے، تم خریدنے کے لیے آئے ہو تو میں نے اس کی قیمت بتا دی. اور وہ ناراض ہو کے چلے گئے. کہا نہیں 100 میں تو 50 کی چیز ہم 100 میں خریدیں، یہ نہیں ہو سکتا. چلے گئے. موسیٰ سے کہا، کہا گائے تو وہی ہونی چاہیے اور وہی گائے خریدنی ہوگی. دوبارہ آئے، لو یہ 100 لے لو اور ہمیں گائے دے دو. کہا وہ اس وقت کی بات تھی جب میں نے 100 کہا تھا، اب دوبارہ میں اپنی والدہ کے پاس جاتا ہوں. والدہ نے کہا 1000. ان کا دماغ اور بھی آؤٹ ہو گیا. 50 کی گائے کے ہم 100 دینے کے لیے تیار نہیں تھے، اب تم 1000 مانتے ہو. کہا مجھے بیچنی نہیں، یہ تمہیں خریدنی ہے. اب 50 کی گائے 1000 میں کیسے خرید سکے؟ دوبارہ ناراض ہوئے چلے گئے. تیسری دفعہ جب آئے، یا چوتھی دفعہ جب بھی آئے، تو انہوں نے کہا اب میں یہ گائے اس صورت میں بیچوں گا کہ اس گائے کو ذبح کرو، اپنا کام ہے وہ کرو، پھر اس گائے کو سونے اور چاندی سے بھرو اور پھر مجھے دو، تو میں تمہیں یہ گائے دیتا ہوں. کہا اب اگر ناراض ہو کے جائے گی تو یہ اور واپس ریٹ بڑھا دے گا. فوراً قبول کر لیا. گائے کو ذبح کیا. گائے کو ذبح کرنے کے بعد اسے سونے چاندی سے بھرا اور اس بچے کو دیا. کیا تھی؟ صرف اور صرف بابا کی عزت. کچھ رزق ہم ڈھونڈتے ہیں اور کچھ رزق ایسے ہیں جو ہمیں ڈھونڈتے ہیں. تو اب یہاں پر یہ جو عشاء کی دعا ہے، اس کو آپ پڑھیے گا، آپ کو لطف آئے گا.
خدایا میں پریشان ہوں, ایک شہر سے دوسرے شہر میں جاتا ہوں, مجھے نہیں پتا, تجھے پتا ہے, تو مسبب ہے. لیکن رزق کا ایک سب سے بڑا چینل والدین کی عزت اور والدین کا احترام. کیسا والدین کی عزت, کیسا والدین کا احترام, کہ خداوند متعال سورہ لقمان میں کہتا ہے کیا, کہ سب سے زیادہ اگر تمہارے شکر کوئی مستحق ہے تم میں, ان اشکر لی ولی والدیک. وہاں عبادت میں کسی کا شریک نہیں, لیکن یہاں شکر میں کہتا ہے میرا بھی شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا بھی شکریہ ادا کرو. میرا بھی شکریہ ادا کرو, میرا شکریہ, میں نے تمہیں خلق کیا ہے, لیکن باپ سبب بنا, ماں نے جنم دیا, انہوں نے جو کام کیا, میں چاہتا ہوں میرے شکریہ کس بات, اپنے والدین کا شکریہ ادا کرو. ماشاءاللہ ہم اس کارپوریٹ ورلڈ میں رہتے ہیں, ہم صبح آفس میں جاتے نہیں اس سے پہلے کہ کافی کا کپ پکڑے. کافی کے لیے ہم کارڈ بھی وائپ کرتے ہیں, ٹپس بھی دیتے ہیں اور اس سے تھینک یو بھی کہتے ہیں. کہتے ہیں یا نہیں کہتے, کیا وہ ہمارے تھینک یو کی مستحق زیادہ ہے یا ہماری والدہ؟ کبھی اگر کوئی ایسی چیز بنے گھر میں جو اچھی نہیں ہے تو ہم چیز اٹھاتے ہیں, نہیں مجھے یہ پسند نہیں, میں یہ نہیں کھاؤں گا. لیکن کبھی اچھی چیز بنی تو ہم نے, کبھی چوچے امام کہتے ہیں کہ تم اپنے والدین کا حق ادا نہیں کر سکتے, مگر یہ کہ خدا بند متعال کی طرف سے تمہیں مدد آئے, الا بعون اللہ تعالی, شکر بھی ادا نہیں کر سکتے مگر یہ کہ خدا بند متعال کی طرف سے توفیق ہو, خدا کی طرف سے مدد ہو. تو میں یہاں کہوں گا, خدایا ایک ماں جس کو تو نے خلق کیا, ایک باپ جس کو تو نے خلق کیا, اس کا میں شکریہ ادا نہیں کر سکتا, تو خدایا تو خالق ہے, میں تیرا شکریہ کس طرح ادا کروں گا؟ تو خالق ہے, میں تیرا شکریہ کس طرح ادا کروں گا؟ کہا نشکر لی ولی والدے, میرا شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا شکریہ ادا کرو. ایک شخص آیا, کہا میں نیکی کرنا چاہتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسے ہی پیدا ہوئے, پیدا ہونے کے بعد گہوارے میں آئے, گہوارے میں بولنا شروع کیا, کیا بی مریم سے پوچھا, کہا یہ بچہ کہاں سے لائی, بن باپ کے تو کوئی بچہ نہیں ہوتا. اتنا بڑا جناب مریم کا ٹیسٹ. جناب مریم اس وقت کہتی ہے کہ میں روزے سے ہوں. کیا کہا؟ میں روزے سے ہوں. اور اس وقت روزہ کیسا ہوتا تھا؟ ان کا روزہ یہ ہوتا تھا میں بولوں گی نہیں. اور اشارہ کیا, اشارہ کس کی طرف کیا؟ گہوارے کی طرف. کہا ہم پوچھ رہے ہیں یہ بچہ کہاں سے لائی, تو کہتی ہو کہ میں نے روزہ رکھا, اور دوسرا ہمارا مذاق اڑاتی ہو اور کہتی ہو اس بچے کی طرف اشارہ کر کے کہ اس سے بات کریں, یہ بچہ بات کرے گا کیا؟ یو آر ان سینسز. لیکن اشارہ کیا, کہا میں روزے سے ہوں اس بچے کی طرف سے. اور بچے نے بولنا شروع کیا, انی عبداللہ, سب سے پہلا جملہ کہا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیہ. اور پھر کیا کہا, برم بوالدتی, میں اپنی والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا ہوں, خدا نے مجھے حکم دیا ہے کہ والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. کسی نے آ کے پیغمبر سے پوچھا میں نیک کام کرنا چاہتا ہوں تو کس کے ساتھ نیک سلوک کروں؟ پیغمبر نے کہا جاؤ اپنی والدہ سے نیک سلوک کرو. کہا ٹھیک ہے پیغمبر, اس کے بعد اگر یہ کر لوں اس کے بعد کیا کروں؟ کہا پھر والدہ کے پاس جاؤ اور پھر والدہ کے ساتھ نیک سلوک کرو. کہا ثم من, اس کے بعد کس کے ساتھ میں اچھا سلوک کروں؟ کہا والدہ. تین دفعہ والدہ کا نام لیا اور پھر والد کا نام, تین دفعہ والدہ کا نام اور پھر والد کا نام, کہ پھر اپنے والد سے تم نیک سلوک کرو. تو ایسا ملتا ہے کہ والدہ کا حق 3/4 یا 2/2 دو سولس, یعنی 2/3 ہے, 2/3 والدہ کا, اور اگر ہم چار دفعہ لیں تو 1/4 ڈیڈ کا اور 3/4 والدہ کا. کون ہے یہ والدہ, کس طرح اس نے اٹھایا ہمیں,
کیا وہ اپنے لیے کچھ چاہتی ہے؟ کہا احسان کرو. احسان کرنے کا مطلب یہ ڈو یور بیسٹ. والدین کچھ بھی ہم سے نہیں چاہتے, لیکن جب یہ والدین اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ایسا نہیں کہ یہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں اس کے بعد یہ آتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں ہمیں. حضرت امیر کی روایت ہے, آج میں دیکھ رہا تھا, کہا زورو موتاکم, یعنی اپنے مرحوموں کی, اپنے مردوں کی زیارت کرو. فَإِنَّهُمْ يَفْرَحُونَ بِزِيَارَتِكُمْ, یہ جب تم زیارت کرنے کے لیے جاتے ہو, ان کی وزٹ کرنے کے لیے جاتے ہو, قبرستان میں جاتے ہو, تو یہ تمہاری وزٹیشن سے یہ لوگ خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر تمہاری کوئی حاجت ہے تو تم اپنے مرحوم والد کا واسطہ دے کر اور مرحوم والدہ کا واسطہ دے کر مانگو. چھوٹے میں چھوٹی چیز ہمارے لیے چھوٹی ہے لیکن ان کے لیے چھوٹی نہیں. شخص تھا, دیکھا اس کے پاس, یعنی اس کی برزخی آنکھ کھلی ہوئی تھی, اور برزخی آنکھ میں اس نے دیکھا کہ ایک شخص بڑا پریشان ہے. کہا پریشان کیوں ہے؟ کہا پریشان اس لیے ہوں کہ سب کے پاس کچھ نہ کچھ نیکیاں آتی ہیں لیکن میرے پاس کچھ نیکی نہیں آتی, مجھے کچھ صلہ نہیں ملتا, میرا بیٹا کچھ بھیجتا نہیں جو مجھے ملے. کہا تمہارا بیٹا کون؟ کہا میرا بیٹا یہ, وہ دھوبی ہے, دھوبی گارڈ میں کپڑے دھوتا ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے میں چلا جاؤں گا. وہ دھوبی گارڈ میں آیا اور اس کے بچے سے کہتا ہے تم اپنے والد کے لیے کوئی صلہ نہیں بھیجتے, کوئی ایصال ثواب نہیں کرتے, کوئی ثواب کا کام کر کے اسے بھیج دو. تو وہ کپڑے دھو رہا تھا, کپڑوں کو مار رہا تھا پتھر پہ, اس نے تھوڑا سا پانی اٹھایا اور غصے میں آ کر کہا یہ لے لو میرے والد کے لیے. تو شخص نے دیکھا اس سے تو کچھ ہوگا نہیں. دوسرے دن وہی مرحوم شخص, اس کی آنکھ کھلی تو اسے دیکھا, کہا واقعی تم نے میرا کام کر دیا. کہا کیا کام کیا؟ کہا میرے بیٹے نے وہ جو پانی کا چلو بھرا اور جو پھینکا تو اس پانی سے ایک مچھی پتھر پہ تڑپ رہی تھی, وہ پانی اس کو ملا, اس نے جمپ کیا اور پانی میں چلے گئی, تو یعنی اسے حیات مل گئی. اس کی نیت نہیں تھی, اس نے صرف پھینکا. بہت سی دفعہ ہمارے کھانا اگر بن جائے, ہم پرندوں کو دیں اور اس میں نیت کرے خدایا مرحوم کے لیے, ہمارے لیے چھوٹی ہے ان کے لیے کیا بڑی. تو کہا اپنے مرحومین کو یاد کرو صدقے میں اور دعا میں. جب بھی کہا جاتا ہے صدقہ اور دعا, صدقہ ہم سمجھتے ہیں مانیٹری, نہیں کہا کل معروف صدقہ, ہر معروف صدقہ ہے. کیا ہے ہر معروف؟ ہر نیکی کا کام صدقہ ہے. انسان جب گھر میں آتا ہے تو گھر میں تو ماسک نہیں پہنتا, جب آفس میں جاتا ہے تو اپنی بدتی سی دکھاتا ہے ماشاء اللہ, لیکن گھر میں جیسے کورونا وائرس کنٹیجیس ہے, یہ ہنسی بھی کنٹیجیس ہے. اگر آپ اپنے دانت دکھائیں گے تو وہ کہے گا بھائی کچھ کیوں, ٹھیک ہے, ایوری تھنگ از آل رائٹ. تو گھر کے ماحول کو اچھا کرنا یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے. ہم جس زمانے میں رہتے ہیں وہاں پہ ہمارے پاس ڈیوائسز آف ماس ڈسٹرکشن ہے. کیا ہے؟ ڈیوائسز آف ماس ڈسٹرکشن. پوری زندگی چلی گئی ان ڈیوائسز میں دیکھتے ہوئے. مجھے پتا ہے دنیا کے کس کونے میں کیا ہو رہا ہے, لیکن گھر میں کیا ہے وہ مجھے نہیں پتا. یہ ضرب المثل ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آتی تھی لیکن اب تھوڑی تھوڑی سمجھ میں آتی ہے. کہ چراغ تلے اندھیرا, یہ کیسا سکتا ہے چراغ تلے اندھیرا؟ تو چراغ تلے اندھیرا اب نظر آتا ہے. دنیا کی خبر ہے, چیک کرتے ہیں واٹس اپ لیکن یہ نہیں پتا واٹس ڈاؤن. مرحوم سے پوچھو تو وہ بتائے گا واٹس ڈاؤن. وہ کہے گا یہاں کی دنیا ہی عجیب ہے.
مناجات حضرت امیر، عجیب ہے مناجات. انشاءاللہ ہم سب جائیں مسجد کوفہ میں، اور مسجد کوفہ میں جا کر یہ مناجات حضرت امیر پڑھے، الامان الامان. یعنی قیامت کا دن ایسا دن ہوگا کہ سب کہیں گے الامان الامان الامان، سب پناہ مانگیں گے. باپ بیٹے سے بھاگے گا، سب ایک دوسرے سے بھاگ رہے ہوں گے. اس وقت پیغمبر یہ کہیں گے امتی امتی. وہ دن کیسا دن ہوگا؟ اس دن معذرت قبول نہیں ہوگی. خدا آئی ایم سوری نو، یہاں پر معذرت قبول ہو جائے گی لیکن وہاں پر معذرت قبول نہیں ہوگی. ٹھیک ہے خدایا سوری نہیں، لیکن میں دیا دینے کے لیے تیار ہوں. کہا ایک نہیں دو دنیا تمہارے پاس ہو اور تم دو گے تو بھی قبول، دنیا اور دنیا کے اندر جو بھی ہے وہ تم دے کے اس دن عذاب سے جان چھڑانے کی کوشش کرے گا انسان تو کہا نہیں. دن بہت عجیب، لیکن اس دن معذرت قبول نہیں، لیکن اس دنیا میں معذرت قبول. انسان اپنے لیے توبہ کر سکتا ہے، لیکن اپنے مرحوم کے لیے توبہ کر سکتا ہے؟ توبہ کا مطلب ہے ٹرننگ بیک، ریٹرن. میں نے کوئی ایگزٹ رانگ لے لی، اب میں کہتا ہوں اتوبو الی، یعنی میں ٹرن کرتا ہوں. لیکن ہم یہاں کہتے ہیں اتوبو الی اللہ، خدا میں تجھ سے دور نکل گیا، اب میں تیری طرف واپس مڑ کے آ رہا ہوں. اتوبو الی اللہ کا مطلب کیا ہے؟ I am turning back to Allah subhanahu wa ta'ala. اسی لیے ماہ رمضان کے مہینے میں کہتے ہیں استغفر اللہ واتوب الیہ. یعنی خدایا میں استغفار کرتا ہوں، کہ پہلے استغفار اور پھر توبہ کرتا ہوں، میں تیری طرف پلٹنا چاہ رہا ہوں. 70 دفعہ ہم نے کہا استغفر اللہ، اور ہمیں اتنا یقین ہے کہ خدا بندے متعال نے وہ ہماری بات سن لی. پھر ہم کہتے ہیں خدایا اب جب تو نے بات سن لی، ناؤ آئی ہیو گس ٹو سے دیٹ یو آر مائی رب. پہلے مجھے شرم آتی تھی، اب شرم نہیں آتی. کیا کہوں گا؟ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. پہلے میں رب کہنے میں شرماتا تھا، پھر میں نے. اور تیسویں رمضان یا رمضان کا جو آخری دن ہوتا ہے اس میں کہتا ہوں خدایا سب کچھ اب دروازے رحمت بند ہو رہے ہیں، اتوب الی اللہ اتوب الی اللہ، آئی وانٹ ٹو ٹرن بیک ٹو یو. تو توبہ کا عمل ہم کر سکتے ہیں، لیکن استغفار ہم سب کے لیے کر سکتے ہیں، استغفار اپنے مرحومین کے لیے بھی کر سکتے ہیں. سب سے بہترین تحفہ جو انسان اپنے مرحومین کو دے سکتا ہے وہ کیا ہے؟ جیسے ابھی تھینکس گیونگ آئے گا، تھینکس گیونگ ہے میرے خیال سے، تھینکس سیئنگ نہیں ہے. تھینکس سیئنگ نہیں ہے، کیا ہے؟ تھینکس گیونگ ہے. یعنی اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم کہو گے تو بات نہیں بنے گی، دینا پڑے گا. تو یہاں پر جیسے تھینکس گیونگ ہے، اسی طرح اتوبو الی اللہ. تو کہتے ہیں بیسٹ گفٹ یو کین گیو ٹو یور مرحومین از استغفار. یہ نبیوں کی دعا، رب اغفر لی ولوالدیک، خدایا پہلے تو میری بخشش عطا فرما، میں صاف ہو جاؤں، پھر میں کہتا ہوں تو میرے والدین کی بھی مغفرت فرما. میں جب خود صاف نہیں ہوں تو کیسے کروں گا؟ رب اغفر لی ولوالدی. پھر کہتے ہیں وللمومنین یوم یقوم الحساب. تو بیسٹ گفٹ جو ہم اپنے مرحومین کے لیے دے سکتے ہیں وہ ہے استغفار. ایک دفعہ درود پڑھیے محمد و آل محمد پر. یہ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن ہے. کہا جاتا ہے گھر میں ایک ایسی جگہ ہونی چاہیے جہاں ہم نماز پڑھیں، اور کبھی حالت احتضار میں اگر کوئی شخص آئے تو باہر اس کو اس جگہ لے جاؤ جہاں یہ نماز پڑھ رہا تھا، اسے جان دینے میں آسانی ہوگی. تو گھر میں ایسی جگہ ہونی چاہیے جہاں پہ ہم کہہ دیں کہ دس از نو فون زون. کیا کہیں؟ نو فون زون. بڑا عجیب لائف ہے. وہ جو سورہ نہیں ہے لکم دینکم، تو یہاں پہ ہم کہتے ہیں تم اپنے فون پہ، ہم اپنے فون پر.
ساری زندگی اس طرح نکل جاتی ہے. لقمان اپنے بیٹے سے کہتے ہیں بیٹا دنیا کو آخرت کے عوض مت بیچو، آخرت کو خرید کے دنیا بیچ دو. اگر تم نے اپنی دنیا آخرت کے عوض بیچ دی تو نہ تمہیں دنیا ملے گی نہ تمہیں آخرت. لیکن اگر تم نے آخرت کو دنیا کے عوض بیچ دیا، صرف آخرت کی فکر کی، تو دنیا بھی تمہاری اور آخرت بھی تمہاری. دنیا میں رزق تمہاری طرف چل کے آئے گا، جیسے سائے کے پیچھے انسان بھاگے تو سایہ دور جاتا ہے، لیکن سائے کو چھوڑ دے تو پھر سایہ خود بخود انسان کے پیچھے آتا ہے. یہ سایہ نہیں، خدا نے رزق بھی ہمارا معین کیا ہے اس دنیا میں. جب تک وہ رزق ہمارا پورا نہیں ہوتا، ملک الموت بھی روح قبض نہیں کرتا. تو یہاں پر سب بچوں کو یہ یاد ہونا چاہیے، آیت الکرسی، the most powerful ayah in the holy Quran. ماں باپ اپنے بچوں کا خیال رکھتے ہیں، اور خاص کر ماں، پتہ نہیں کیا شان ہے ماں کی کہ ملٹی ٹاسکنگ کر سکتی ہے. آپ کبھی کوشش کیجئے لیکن غلطی مت کیجئے گا. ایک ٹاسک بھی ہم سے پورا نہیں ہوتا لیکن ماں ملٹی ٹاسک کرتی ہے. ہمیں اگر دودھ سنبھالنا، واشنگ سنبھالنا، کچھ نہ کچھ ابل جائے گا، لیکن اس کی ایک نظر بچے پہ ہوتی ہے اور ملٹی ٹاسک کر سکتی ہے. یہ ماں اپنے بچے کو خیال رکھتی ہے اور اس کو اپنے سرویلنس میں رکھتی ہے. لیکن جب بچہ باہر اسٹیپ ہوتا ہے تو کیا کہتی ہے؟ خدا، کیا کہتی ہے؟ خدا حافظ، یعنی یو آر گوئنگ آؤٹ آف مائی سرویلنس، اب میں تمہیں خدا کی پناہ میں دیتی ہوں. یہ آیت الکرسی کہتی ہے لا تأخذوه سنة ولا نوم. وہ خدا ہے جو ہم سو جاتے ہیں وہ جاگتے ہیں. جاگتے تو دور کی بات، اس نے کبھی خمیازہ نہیں لیا. لا تأخذوه سنة ولا نوم. بھائی میں نیو یارک سے آ رہا تھا، کہیں سے آ رہا تھا، ایک سیکنڈ، صرف اور صرف ایک خمیازہ اور اس میں میری گاڑی کہاں سے کہاں نکل گئی اور میری زندگی بدل گئی. ایک سیکنڈ کہا نہیں، ایک سیکنڈ کے لیے جس اسپیڈ سے آپ آ رہے ہیں آپ کی آنکھ نہیں بند کر سکتے. تو خدایا میں تو رات کو سو جاتا ہوں، یہ پیغمبر کی دعا ہے، رب لا تکلنی علی نفسی طرفت عین، ایک پلک جپکتے بھی تو مجھے اپنے حال پر مت چھوڑنا. اگر ایک پلک جپکتے تو مجھے اپنے حال پر چھوڑا تو میں کہیں کا کہیں نکل جاؤں گا. کون کہہ رہے؟ پیغمبر کی دعا، رحمت للعالمین کی سجدے میں یہ دعا، رب لا تکلنی علی نفسی طرفت عین، ایک لمحے کے لیے بھی تو مجھے اپنے حال پر مت چھوڑنا، اگر تو نے چھوڑا تو میں کہیں کا کہیں نکل جاؤں گا. خدا یا ایک پلک جھپکنے کے لیے تو نے یونس کو اپنے حال پہ چھوڑا، کہاں نکلے یونس؟ مچھی کے پیٹ میں. اور قرار کیا تھا؟ مچھی کے پیٹ میں رہیں گے الا یوم القیامہ، کب تک؟ قیامت. اور خدا نے اس مچھی سے کہا، اے مچھی یہ تیرا کھانا نہیں. کیا کہا؟ یہ تیرا کھانا نہیں، یہ میری امانت ہے. کہا خدایا تمہاری امانت میں رکھوں گا. وہاں پہ یونس نے تسبیح کرنا شروع کی. کیا تسبیح ہے یونس کی؟ وہ بھی اس کتاب میں ہے جو مرحوم ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے ملی. کیا تسبیح ہے؟ کہا سبحانک یا لا الہ الا انت انی کنت من الظالمین. مچھی کے پیٹ میں یونس تسبیح کر رہے ہیں اور خدا سن رہا ہے. اور کہا قرار تھا کہ تم قیامت تک رہو لیکن اس امانت کو جا کے اگل دو. تسبیح کی برکت، یہ یونس کی تسبیح کی برکت ہے. تو تسبیح جناب فاطمۃ الزہرا کی کیا برکت ہوگی؟ یہ پیغمبر نے جناب فاطمہ کو دی. اس میں 33 دفعہ کہتا ہوں الحمدللہ، لیکن کیا میرا 33 دفعہ الحمدللہ کہنا از بیکڈ بائی سم نعمت؟ نو از ناٹ بائی سم نعمت. میں تو جب بھی دعا کے لیے آتا ہوں خدا سے کہتا ہوں یہ نہیں ہے، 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 یہ نہیں ہے. ارے بندے خدا کبھی یہ بھی کہہ دو کہ میرے پاس یہ ہے. This alhamdulillah, this tasbih of جناب فاطمہ الزہرا will change our life if we just ponder on it. کہ میں نعمت کا
احساس کروں خدایا میرے پاس کون کون سی نعمتیں ہیں. اس آیت کو آج میں آیا تھا اس مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے, میں نے یہ قرآن لیا تو یہ آیت الکرسی کے بعد یہ آیت تھی, الم ترا الی اللہ حاج ابراہیم فی ربہ, کیا تم نے نہیں دیکھا جس نے مناظرہ کیا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, کس کے ساتھ لڑا وہ ابراہیم کے ساتھ. نمرود کہتا تھا انا ربکم, یعنی میں تمہارا رب ہوں. ابراہیم نے کہا نہیں میرا رب تو نہیں, میرا رب کوئی اور. کہا تیرا رب کون؟ کہا میرا رب وہ جو زندگی دیتا ہے, میرا رب وہ جو مارتا ہے, زندگی بھی دیتا ہے موت بھی دیتا ہے. اس نے کہا یہ کوئی بڑی بات نہیں نمرود نے, میں بھی زندگی دیتا ہوں میں بھی موت دیتا ہوں. کہا تو کیسے زندگی دے سکتا ہے؟ کہا میری پرزن میں جاؤ, جس کو کل رہائی ملنی تھی اس کو مار دو, میں نے اسے موت دے دی. جسے کل لٹکا دینا تھا سلی پر اسے رہا کر دو, دیکھو میں نے زندگی دے دی. اب لوگ تو یہی سمجھیں گے, اس قسم کی وہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. اب ابراہیم کہتے ہیں میرا خدا وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے. اگر تو خدا ہے تو تو مشرق سے نکال اور مغرب میں اسے غروب کر. یہ دلیل ابراہیم رہی کس وقت تک؟ جب تک امام علی امام نے سورج کو پلٹایا. میرا خدا وہ ہے جو شمس کو یعنی سورج کو پلٹا بھی سکتا ہے. ایک چیز جو ہمیں ٹیبل پر بات کرنی ہے اور ڈسکس کرنی ہے اپنے بچوں کے ساتھ وہ یہ کہ کیا ہم اس مرنے کے بعد زندہ ہوں گے یا نہیں, کیا زندگی ہے یا نہیں. تو یہ آیت بتاتی ہے, آیت الکرسی کے بعد والی آیت ہے کہ دو نبی تھے, ایک کی عمر 50 سال اور ایک کی عمر 150 سال, دونوں ساتھ پیدا ہوئے دونوں ساتھ مرے. ایک کا نام عزیز ایک کا نام عزیر. یہ کیسے ہو سکتا ہے دو نبی ٹوئنس تھے, ساتھ میں پیدا ہوئے ساتھ میں مرے, ایک کی عمر 50 سال اور ایک کی عمر 150 سال, یہ ہو ہی نہیں سکتا. کہا یہ ہوا ہے, کیسے ہوا؟ یہ آیت بتاتی ہے کہ نبی اللہ عزیر جو تھے وہ جا رہے تھے اپنے جانور پر سفر میں, اور ان کا وہ پاس ہوئے ایک ایسے دیہات کی طرف سے جو پورے کا پورا برباد ہو گیا تھا, ریونس تک کھنڈرات تھے, سب قبریں تھیں. تو انہوں نے سوال نہیں کیا, صرف اور صرف ان کے ذہن میں آیا خدایا ان سب کو تو کیسے واپس سب کو خلق کرے گا. یہ ذہن میں صرف اور صرف سوال آیا اور تھکے ہوئے تھے سو گئے. جب سوئے تو صبح کا وقت تھا, جب اٹھے تو عصر کا وقت تھا. وہی خدا اور قرآن کہتا ہے کم لبستا, کتنا سوئے؟ کہا صبح سویا تھا اور ظہر کے وقت اٹھ گیا ہوں, تھک گیا ہوں. کہا نہیں بلکہ تم 100 سال سو گئے. کتنے؟ تم 100 سال سو گئے ہو. کہا پروردگار میں 100 سال سو گیا؟ کہا ہاں. کہا جس شہر کے بارے میں تم بات کرتے تھے وہ شہر آباد ہو گیا, لیکن جب تم چلے تھے تمہارے پاس تمہارا کھانا بھی تھا اور تمہارا جانور بھی تھا. دیکھو تمہارا جانور مر گیا اور اس کی ہڈیاں پڑی ہوئی ہیں, اب دیکھو اس کی ہڈیاں, اس کا اسکیلٹن بنا, اس پہ گوشت لگا اور وہ پورا کھڑا ہو گیا. یعنی نبی اللہ عزیر کے سامنے ان کا مرا ہوا گدا, پہلے اس کا ڈھانچہ بنا پھر اس پہ گوشت لگا اور وہ زندہ ہو گیا. کہا گدا مر گیا تھا اور میں نے زندہ کیا, لیکن اب اپنے کھانے کی طرف جاؤ. کھانا جو کچھ دیر میں یعنی ایک دو دن میں فاسد ہو جاتا ہے, کہا 100 سال کے بعد بھی تمہارا کھانا بالکل انٹیکٹ ہے. تب اس نے کہا ان اللہ علی کل شیء قدیر, خدایا تو سب چیز پر قدرت رکھتا ہے. یاسین میں ہم کہتے ہیں کہ ایک شخص آیا ہڈی لے کر اور کہا انہیں کون خلق کرے گا, خدا کی طرف سے جواب آیا جب ہڈی نہیں تھی کچھ بھی نہیں تھا تب میں نے تمہیں خلق کیا, تو اب کیا میرے لیے تمہارے کو خلق کرنا آسان نہیں؟ جب نہیں تھا اسکریچ سے خدا نے بنایا,
تو اب تو ہڈیاں موجود ہیں. تم تو تم, بل قادرین علی ان نسوی بنانا, تمہیں بھی خلق کروں گا اور تمہارے فنگر پرنٹس بھی خلق کروں گا جیسے تھے ویسے. کیا ڈیٹا بیس ہے خدا تیرا, کتنا بڑا ڈیٹا بیس ہے تو, کتنا ارحم الراحمین ہے تو. موقع دیکھتا ہے کہ ہم اپنے مرحومین کے لیے مغفرت کی دعا کریں اور تو انہیں معاف کرے. تو اپنے مرحومین والدین کو کبھی بھی مت بھولیے گا, صرف اتنا کہیے گا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ. پانی پلایا, جانور کو کھلایا, جو بھی کھلایا آپ نے, سب چیز کا ثواب اگر آپ اپنے مرحومین کو دیں گی تو وہ مرحومین کو پہنچتا ہے, لیکن یہ ثواب لمیٹڈ ہے. لیکن آپ نے کسی کی لائن, ایسا نہیں ہم کہتے ہیں بہت سی دفعہ کسی کو مچھلی پکڑ کے دے دی فش, اور ایک دفعہ نہیں اسے فش نہیں دی, ایک دفعہ اسے فش پکڑنا سکھا دیا, ایک دفعہ فش دینا ہے اور ایک دفعہ. تو جب تک وہ فش پکڑتا رہے گا آپ کو ثواب ملے گا. تو ایک دفعہ آپ نے پانی پلا دیا, ایک دفعہ آپ نے کھانا کھلا دیا, لیکن ایک دفعہ آپ نے کسی کا تھاٹ پروسیس چینج کر دیا. آپ نے تھاٹ پروسیس چینج کر دیا, جب وہ تھاٹ پروسیس چینج رہے گا آپ کو ثواب ملے گا. تو سب سے بڑا تھاٹ پروسیس کرنے والا یہ درسگاہ امام حسین ہے. ابراہیم ابو الانبیاء کہتے ہیں خدایا تو کیسے خلق کرے گا, کہا چار پرندوں کو لو. پہلے تو خدا نے پوچھ لیا کیا تمہیں یقین نہیں, کیا ڈونٹ یو بلیو, کہا میں اعتقاد رکھتا ہوں لیکن لے یطمئن قلبی, اس لیے میں پوچھ رہا ہوں. کہا چار پرندوں کو لو, ان کے ٹکڑے ٹکڑے کرو اور پھر پہاڑوں پہ جا کے رکھ کے آؤ, پھر انہیں بلاؤ, تمہارے بلانے پہ وہ چاروں کے چار پرندے آئیں گے. تو یہ کون تھے؟ یہ ابراہیم ابو الانبیاء, جن کے کہنے پر وہ پرندے آئے. لیکن ابراہیم کی نسل میں سے یہ میرا مولا امام حسین ہے, جس یہ نہیں کہا لیطمئن قلبی, وہاں خدا کہتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے نفس مطمئنہ اب کیا کرنا چاہتے ہو, دنیا میں رہنا چاہتے ہو؟ تو کہا خدا جو تو کہے. کہا اگر مجھ پہ چھوڑا تو یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. تو سب سے بہترین چیز جو ہم خدا سے مانگ سکتے ہیں وہ یقین. اگر یقین مل جائے تو ہمارے کام اس دنیا میں آسان ہو جائیں گے. تو ٹرائی ٹو انکلکیٹ دس یقین ان شاء اللہ ان اور نیو جنریشن اینڈ یو آر گڈ. لیکن اس یقین کا اثر ان کے اعمال میں ہمیں نظر آنا چاہیے. کیا بچوں کی فکر کرنی چاہیے؟ نہیں, بچوں کی فکر نہیں کرو, آپ خود اپنا یقین ڈیولپ کرو, ان کے اندر آٹومیٹکلی یہ کرنٹ پاس ہو جائے گا. تو ہمیں اپنے یقین کی فکر کرنی ہے. ماں اور باپ, کون ماں اور باپ؟ فزیکل پیرنٹس. کہا تم ان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے. جب فزیکل پیرنٹس کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے تو اسپریچول پیرنٹس, انا و ابا علی ابا وا ہذہ الامہ, یہ فزیکل پیرنٹس ہے, تم ان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے. یہ غصے میں آ جائیں گے تو کہیں گے بھائی تم میرے گھر سے نکل جاؤ, اگر حد ہو جائے گی. لیکن اسپریچول پیرنٹس, انہوں نے اپنے پورے گھر کو لوٹا دیا, لیکن یہ ان کی محبت کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے. وہ اسپریچول پیرنٹس, انا و علی ابا وا ہذہ الامہ, تو ان کا ہم حق کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ انہوں نے اتنی زحمت برداشت کی, اتنی زحمت برداشت کرنے کے بعد کہا خدایا تیرے دین کے لیے کیا, ہمیں اجر کچھ نہیں چاہیے. کہا تمہیں کچھ اجر نہیں چاہیے, لیکن خدا جس طرح سورہ لقمان میں کہتا ہے ان اشکر لی ولوالدیک, میرا شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا شکریہ ادا کرو, اسی طرح خداوند متعال کہتا ہے اے پیغمبر تمہیں نہیں چاہیے لیکن میں کہتا ہوں کہو کل لا اسألکم علیہ اجراً الا المودۃ فی القربۃ, کہ میں اس رسالت کا اجر کچھ بھی نہیں چاہتا, اگر چاہتا ہوں تو کیا چاہتا ہوں, مودۃ فی القربۃ. وہ شعر کتنا اچھا اور خوبصورت شعر ہے, کی محمد سے وفا, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے. یہ کہہ کر نہیں کہتے کی محمد سے جفا تو نے, کہا تھا کی محمد سے وفا تو نے,
لیکن امت نے جفا کی اور کیسی جفا کی اس کی کوئی انتہا نہیں. کوئی بھی امام ایسا نہیں جو اس دنیا سے شہید نہیں ہوا ہو, لیکن وہ ایک امام ہے جسے کہا جاتا ہے ابو الائمہ, میرا مولا. وہ بھی اس دنیا سے جب گئے تو شہادت کی موت گئے, لیکن سب اماموں میں ہم دیکھتے ہیں کوئی زہر جفا سے شہید ہوا, کوئی تیر دغا سے شہید ہوا, لیکن ابو الائمہ وہ امام ہے کہ جس نے زہر کی شدت کو بھی برداشت کیا اور تلوار کی حدت کو بھی برداشت کیا. جب زہر کی شدت اور تلوار کی حدت سے وہ تلوار آئی تو اس وقت میرا مولا کہتا ہے فز دو و رب الکعبہ, کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا. اب مولا کو جب ایک دفعہ امام حسن نے ساتھ دیا اور ساتھ دینے کے بعد جب لے جا رہے تھے گھر کی طرف, تو گھر کی طرف جب لے جا رہے تھے تو کہا اے حسن اب مجھے اتار دو, میں پیدل چل کے جانا چاہتا ہوں. کیوں؟ کہا زینب اگر مجھے اس حالت میں دیکھ لے گی تو برداشت نہیں کر سکے گی. ایک ہاتھ حسن کی گلے میں ڈالا, ایک ہاتھ حسین کے, اور چل کر گئے اپنے گھر میں. اور اپنے گھر میں جانے کے بعد یہ کون سا مولا ہے, یہ کتنا رحیم ہے, یہ کتنا کریم ہے, یہ سمجھ اس طرح آتا ہے کہ جب ابن ملجم کو پکڑ کے لایا گیا تو ابن ملجم سامنے آیا, امام نے پوچھا کیا میں تیرا بہترین امام نہیں تھا؟ کہا آپ بہترین امام تھے, لیکن جس کا جہنم کی طرف راستہ ہو وہ کیا کرے. کہا حسن بیٹا تم ان کی آنکھوں کو دیکھو, اس کی آنکھوں میں کتنا خوف ہے, دیکھو اس کی رسیاں کتنی مضبوطی سے باندھی ہوئی ہے. حسن بیٹا اگر تم چاہتے ہو مجھے کچھ آرام نصیب ہو تو اس کی رسیاں کھول دو. میں کہوں گا مولا آپ اس کی رسیاں کھول رہے ہیں, کل اسی کوفہ میں ایک رسی میں کتنے کلے بندھے ہوں گے, لیکن آج کے اس کوفہ میں آپ نے ابن ملجم کی رسیاں کھلائی. حکیم کو بلایا گیا, حکیم جب آیا اس نے مولا کا معائنہ کیا, اور معائنہ کرنے کے بعد ایک دفعہ کہتا ہے اب اپنے بابا سے کہیے کہ وصیت شروع کہیں. امام حسن نے کہا اے شخص آہستہ بول, میری بہنیں دروازے کے پیچھے کھڑی ہوئی ہیں. کہا تمہارے بابا کے لیے دودھ بہت اچھا ہے, دودھ انہیں پلاؤ. کوفہ کے جتنے بھی یتیم تھے سب کے سب جمع ہو گئے. کہا بابا ہمیں ہمارے امیر کے لیے, ہمارے مولا کے لیے دودھ اچھا ہے. سب یتیم بچوں نے دودھ پینا چھوڑ دیا. کہا آج ہم اپنا دودھ اپنے مولا کو دیں گے. اور سب آ کے کھڑے ہو گئے. جناب ام کلثوم نے کہا بابا آج یہ دودھ پی لیجئے. کہا تم اگر چاہتی ہو میں یہ دودھ پی لوں تو سب سے پہلے ایسا ایک پیالہ میرے قاتل ابن ملجم کے لیے لے جاؤ. یہ کیسا مولا ہے جو اپنے قاتل کے لیے دودھ کا پیالہ بھیج رہا ہے. اے مولا آئیے کربلا کے میدان میں آپ کا حسین دودھ کا نہیں پانی کا سوال کر رہا ہے. لیکن پانی نہیں ملا. میرا مولا وصیتیں کر رہا ہے, لیکن وصیتیں کس طرح کی؟ وصیت جانوروں سے شروع کی. جب میرا مولا ام کلثوم کے گھر سے نکل رہا تھا بطخوں نے آ کر گھیر لیا. کہا اے ام کلثوم یہ نوحہ کر رہی ہے, یہ اپنی بے زبانی میں نوحہ کر رہی ہے, ان کا خیال رکھنا, اگر ان کا خیال نہ رکھ سکو تو انہیں آزاد کر دینا. مولا بطخوں کے لیے آپ نے وصیت کی, ان کے دانے پانی کے خیال رکھنے کے لیے آپ نے وصیت کی, اور پھر آپ وصیتیں کرتے رہے سب کے لیے وصیتیں کی. لیکن ایک وصیت عجیب تھی جو صرف اور صرف امام حسین سے کی. کہا حسین بیٹا میرے نزدیک آؤ. حسین نزدیک آئے. کہا اس طرح نہیں بیٹا, اپنے کان کو بالکل میرے منہ کے قریب لے کر آؤ. بالکل میرا مولا امام حسین اپنے کانوں کو امام کے دہان کے نزدیک لے گئے. وصیت کی, وصیت امام حسین نے سن لی. لیکن سب بھائی اور بہن پریشان تھے, پوچھتے تھے بابا نے آخری وقت میں کیا وصیت کی. کہا بتاؤں گا جب وقت آئے گا. جب عصر عاشور کا وقت آیا, میرا مولا رخصت ہو رہا تھا اس وقت, بہن زینب تم پوچھا کرتی تھی بابا نے آخری وقت میں جو آپ کو نزدیک بلایا تھا کیا وصیت کی تھی؟ کہا بابا نے یہ وصیت کی تھی حسین بیٹا میں
کربلا میں نہیں ہوں گا لیکن جب آخری رخصت کے لیے آؤ زینب کے ان ہاتھوں کا ان بازوں کا بوسا لینا جن میں رسیاں باندھی جائے گی. یہ بہن تھی جس نے کہا بھیا مجھے بھی ماں کی وصیت یاد آئی ذرا اپنی گردن کو جھکائیے ارے میں اس گلوئے مبارک کا بوسا. وسيعلم الذين ظلموا ايام منقلبين ينقلبون. خدایا ہمارے تمام مرحوموں کی مغفرت فرما بالاخص مرحوم مغفور شیخ حسن مسمر شیخ منصور حسن ماتم حسین یا حسین کیا کیا ستم حسین کے دل پر گزر گئے کیا کیا ستم حسین کے دل پر گزر گئے کیا کیا ستم اکبر گزر گئے علی اصغر گزر گئے کیا کیا ستم حسین کے دل پر گزر گئے مشکل تھی راہ حق میں ہر ایک منزل کو کربلا کیا کیا
نظر کے سامنے منظر گزر گئے. کیا کیا ان کے دل السلام عليك يا رسول الله السلام